بسم اللہ الرحمن الرحیم انما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا دل وچ رکھ کے پیار علی دے بچیاں دا دل وچ رکھ کے پیار علی دے بچیاں دا بن جا تابعدار علی دیاں بچیاں دا دل وچ رکھ کے پیار علی دے بچیاں دا بن جا تابعدار علی دیاں بچیاں دا رب دے پاک قرآن گواہیاں دتیاں نے رب دے پاک قرآن گواہیاں دتیاں نے ایسا ہے کردار علی دے بچیاں دا بن جا تابعدار علی دے بچیاں دا اللہ دا محبوب بندہ بن جاندا اللہ دا محبوب بندہ بن جاندا جیڑا وی حبدار علی دے بچے آندا دل وچ رکھ کے پیار علی دے بچے آندا بن جا تابعدار علی دیاں بچیاں دا اور ویکھی ساری خلقت تیری ہو جاسی ویکھی ساری خلقت تیری ہو جانی او تے سہی اک وار علی دے بچیاں دا بن جا تابعدار علی دے بچیاں دا دل وچ رکھ کے پیار علی دے بچیاں دا بن جا تابعدار علی دے بچیاں دا سامعین محترم ہر قسم دی حمد و ثنا اللہ رب رحمان دی ذات پاک واسطے جو ساری کائنات دا خالق ہے مالک ہے انگنت لا تعداد بے حد و بے حساب درود و سلام دے لائق مکی مدنی سرکار امام الانبیاء جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی ذات پاک واسطے حضرات ماہ محرم الحرام دا دوسرا خطبہ جمعۃ المبارک 11 محرم دا خطبہ جمعۃ المبارک جس دا موضوع ہے کہ شان اور مقام حسنین کریمین رضی اللہ تعالی عنہما حضرات اللہ تبارک و تعالی نے بڑا مقام عطا کیتا ہے امام حسن اور سیدنا حسین رضی اللہ تعالی عنہما حضرات کون حسنین کریمین کہ حضرت حسن بن علی بن ابو طالب بن عبد المطلب بن ہاشم 5 رمضان نو 15 رمضان نو 3 ہجری 1 اپریل اور 625 عیسوی دے اندر پیدا ہوئے حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ نے 27 حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ نے 47 سال دی عمر دے اندر سن 50 ہجری دے اندر شہادت پائی اور سیدنا سعید بن عاص رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ دا جنازہ پڑھایا اور بعض روایات دے مطابق حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ دے 12 بیٹے سن پہلے نمبر تے زید دوسرا حسن مسنہ
ਤੀਸਰੇ ਹੁਸੈਨ, ਚੌਥੇ ਨੰਬਰ 'ਤੇ ਤਲਹਾ, ਪੰਜਵੇਂ ਨੰਬਰ 'ਤੇ ਇਸਮਾਇਲ, ਛੇਵੇਂ ਨੰਬਰ 'ਤੇ ਅਬਦੁੱਲਾ, ਸੱਤਵੇਂ ਨੰਬਰ 'ਤੇ ਹਮਜ਼ਾ, ਔਰ ਅੱਠਵੇਂ ਬੇਟੇ ਦਾ ਨਾਮ ਯਾਕੂਬ, ਨੌਵੇਂ ਬੇਟੇ ਦਾ ਨਾਮ ਅਬਦੁਲਰਹਿਮਾਨ, ਔਰ ਦਸਵੇਂ ਬੇਟੇ ਦਾ ਨਾਮ ਹਜ਼ਰਤ ਹਸਨ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਨ ਹੋ ਦੇ, ਦਸਵੇਂ ਬੇਟੇ ਦਾ ਨਾਮ ਅਬੂ ਬਕਰ, ਔਰ ਗਿਆਰਵੇਂ ਬੇਟੇ ਦਾ ਨਾਮ ਕਾਸਮ, ਬਾਰਵੇਂ ਬੇਟੇ ਦਾ ਨਾਮ ਉਮਰ। ਹਜ਼ਰਾਤ, ਹਜ਼ਰਤ ਹਸਨ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਨ ਹੋ ਨੂੰ ਅੱਲਾਹ ਤਬਾਰਕ ਵ ਤਾਲਾ ਨੇ ਪੰਜ ਬੇਟੀਆਂ ਤਾ ਕੀਤੀਆਂ। ਇੱਕ ਦਾ ਨਾਮ ਫਾਤਿਮਾ, ਦੂਸਰੀ ਦਾ ਨਾਮ ਉਮੇ ਸਲਮਾ, ਤੀਸਰੀ ਦਾ ਨਾਮ ਉਮੇ ਅਬਦੁੱਲਾ, ਚੌਥੀ ਦਾ ਨਾਮ ਉਮਲ ਹੁਸੈਨ ਰਮਲਾ, ਪੰਜਵੀਂ ਦਾ ਨਾਮ ਉਮਲ ਹਸਨ ਰਹਿਮਤ ਲਿਲ ਆਲਮੀਨ। ਜਿਲਦ ਨੰਬਰ 2 ਔਰ ਸਫ਼ਾ ਨੰਬਰ ਤਕਰੀਬਨ 116 ਦੇ ਅੰਦਰ, ਔਰ ਅਹਿਲ ਸੁਨਤ ਦੀ ਕਿਤਾਬ ਬਹਾਰੁਲ ਅਨਵਾਰ ਜਿਲਦ ਨੰਬਰ 44 ਸਫ਼ਾ ਨੰਬਰ 163 ਤੋਂ 173 ਤੀਕਰ। ਹਜ਼ਰਾਤ, ਹਜ਼ਰਤ ਹੁਸੈਨ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਨ ਹੋ 4 ਸ਼ਾਬਾਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਪੈਦਾ ਹੋਏ, ਔਰ 4 ਜੂਨ 626 ਈਸਵੀ ਦੇ ਅੰਦਰ, ਔਰ ਨਬੀ ਪਾਕ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹਜ਼ਰਤ ਹੁਸੈਨ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਨ ਹੋ 6 ਸਾਲ ਦੇ ਸਨ, ਔਰ ਹਜ਼ਰਤ ਹੁਸੈਨ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਨ ਹੋ ਨੇ ਤਕਰੀਬਨ 5 ਸ਼ਾਦੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰੋਂ 3 ਬੇਟੇ ਅਲੀ ਅਕਬਰ, ਅਲੀ ਅਸਗਰ ਔਰ ਮੁਬਾਰਕ ਅਲੀ ਪੈਦਾ ਹੋਏ। ਔਰ ਇਸੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਕਿਤਾਬ ਦੇ ਅੰਦਰ ਲਿਖਿਆ ਕਿ ਹਜ਼ਰਤ ਹੁਸੈਨ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਨਹੁ ਦੇ ਇੱਕ ਬੇਟੇ ਦਾ ਨਾਮ ਉਮਰ ਔਰ ਇੱਕ ਬੇਟੇ ਦਾ ਨਾਮ ਅਲੀ। ਔਰ ਇਸੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਸ਼ੀਆ ਦੀ ਕਿਤਾਬ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹਜ਼ਰਤ ਹੁਸੈਨ ਦੇ 3 ਬੇਟੇ, ਤਿੰਨਾਂ ਦਾ ਨਾਮ ਅਲੀ, 3 ਬੇਟੀਆਂ, ਤਿੰਨਾਂ ਦਾ ਨਾਮ ਫਾਤਿਮਾ। ਔਰ ਅਹਿਲ ਸੁਨਤ ਦੀ ਕਿਤਾਬ ਰਹਿਮਤ ਲਿਲ ਆਲਮੀਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਲਿਖਿਆ ਕਿ ਹਜ਼ਰਤ ਹੁਸੈਨ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਨਹੁ ਨੂੰ ਅੱਲਾਹ ਤਬਾਰਕ ਵ ਤਾਲਾ ਨੇ 3 ਬੇਟੀਆਂ ਅਤਾ ਕੀਤੀਆਂ, 3 ਬੇਟੇ ਅਤਾ ਕੀਤੇ, ਮੁਬਾਰਕ ਅਲੀ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਨਾਮ ਏ। ਇਬਾਦਤ ਦੇ ਸ਼ੌਕ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜ਼ੈਨੁਲ ਆਬਦੀਨ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ। ਹਜ਼ਰਾਤ, 38 ਹਿਜਰੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਪੈਦਾ ਹੋਏ, 95 ਹਿਜਰੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇਮਾਮ ਜ਼ੈਨੁਲ ਆਬਦੀਨ ਵਫਾਤ ਪਾਈ, ਔਰ ਜਿਸ ਸਾਲ ਮੈਦਾਨ ਕਰਬਲਾ ਲੱਗੇ ਆਏ ਉਸ ਵੇਲੇ ਇਮਾਮ ਜ਼ੈਨੁਲ ਆਬਦੀਨ ਦੀ ਉਮਰ 23 ਸਾਲ ਏ। ਹਜ਼ਰਾਤ, ਇਹ ਕੌਣ ਹਸਨ, ਕੌਣ ਹੁਸੈਨ ਕਿ ਨਬੀ ਪਾਕ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਜੰਨਤ ਦੇ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦੇ ਨੇ ਮੇਰੇ ਹਸਨ ਮੇਰੇ ਹੁਸੈਨ, ਜੰਨਤ ਦੇ ਸਰਦਾਰ ਨੇ ਮੇਰੇ ਹਸਨ ਮੇਰੇ ਹੁਸੈਨ। ਹਜ਼ਰਾਤ, ਇਹ ਕੌਣ ਹੁਸਨੈਨ ਕਰੀਮੈਨ ਕਿ ਨਬੀ ਪਾਕ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਿਆਰ ਕਰਨਾ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਸੀਨੇ ਦੇ ਨਾਲ ਲਗਾਉਣਾ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਕਰੀਬ ਕਰਨਾ, ਮੈਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰੋਂ ਜੰਨਤ ਦੀਆਂ ਖੁਸ਼ਬੂਆਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਨੇ। ਹਜ਼ਰਾਤ, ਇਹ ਕੌਣ ਹੁਸਨੈਨ ਕਰੀਮੈਨ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਨ ਹੋ। ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਐਲਾਨ ਫਰਮਾ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਫਰਮਾਇਆ إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا। ਹਜ਼ਰਾਤ, ਅੱਲਾਹ ਤਬਾਰਕ ਵ ਤਾਲਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਮੈਂ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਇਰਾਦਾ ਕਰ ਲਿਆ ਏ ਕਿ ਅਹਿਲੇ ਬੈਤ ਨੂੰ ਪਾਕ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਜਾਵੇ ਹਰ ਲਾਲਚ ਤੋਂ ਪਾਕ, ਅਹਿਲੇ ਬੈਤ ਨੂੰ ਪਾਕ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਜਾਵੇ ਹਰ ਬੁਰਾਈ ਤੋਂ ਪਾਕ। ਹਜ਼ਰਾਤ, ਮੈਂ ਤੇ ਇੰਝ ਸਮਝਣਾ ਕਿ ਅੱਲਾਹ ਤਬਾਰਕ ਵ ਤਾਲਾ ਨੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਬਾਰੇ ਫਰਮਾਇਆ ਉਹ ਬੱਚਿਓ ਬੁਰਾਈ ਦੇ ਕਰੀਬ ਨਾ ਜਾਇਆ ਜੇ, ਉਹ ਨੌਜਵਾਨੋ ਬੁਰਾਈ ਦੇ ਕਰੀਬ ਨਾ ਜਾਇਆ ਜੇ, ਉਹ ਜ਼ਈਫੋ ਬੁਰਾਈ ਦੇ ਕਰੀਬ ਨਾ ਜਾਇਆ ਜੇ, ਉਹ ਅਮੀਰੋ ਬੁਰਾਈ ਦੇ ਕਰੀਬ ਨਾ ਜਾਇਆ ਜੇ, ਉਹ ਗਰੀਬੋ ਬੁਰਾਈ ਦੇ ਕਰੀਬ ਨਾ ਜਾਇਆ ਜੇ। ਲੇਕਿਨ ਜਦੋਂ ਵਾਰੀਆਂ ਅਹਿਲੇ ਬੈਤ ਦੀਆਂ ਆਈਆਂ ਨੇ ਅੱਲਾਹ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਅੱਲਾਹ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਇਨਮਾ ਯੂਰੀਦੁਲਲਾਹੁ ਲਿਯੁਜ਼ਹਿਬਾ
الکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا. اللہ ہر کسے نو کہندے نے برائی دے قریب نہ جایا جے, اور برائی نو کہندے نے میرے اہل بیت دے قریب نہ جایا جے. حضرات اہل بیت وی تین قسم دے نے. پہلے نمبر تے اہل بیت سکنا جدے اندر نبی پاک علیہ السلام دے گھر دے اندر میرے نبی دے رہائش گاہ دے اندر رہائش پان والیاں, میرے نبی دیاں بیویاں وی اہل بیت دے اندر شامل نے, میرے نبی دیاں بیٹیاں وی اہل بیت دے اندر شامل نے. اور دوسرے نمبر تے اہل بیت نسبی جڑے نبی پاک علیہ السلام دے قریبی رشتہ دار نے, وہ بھی اہل بیت دے اندر شامل نے. جنہاں دے اتے اللہ تعالیٰ نے صدقے نو کھانا حرام کر دیتا ہے, وہ بھی اہل بیت دے اندر شامل نے. حضرات تیسری اہل بیت ولادت جڑی میرے نبی دی ذاتی اولاد ہے. حضرات میرے نبی دیاں بیٹیاں میرے نبی دے بیٹے اہل بیت دے اندر شامل نے. اللہ فرماندے نے انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا. حضرات اہل بیت دے اندر میرے نبی دیاں بیویاں, اہل بیت دے اندر میرے نبی دیاں بیٹیاں, اہل بیت دے اندر آل جعفر, اہل بیت دے اندر آل عقیل, اہل بیت دے اندر آل آواز, اہل بیت دے اندر سارے نے. حضرات انہاں دا مقام بیان کیتا جاوے, انہاں دے نال پیار کیتا جاوے, پیار کیتا جاوے حضرت حسن دے نال, پیار کیتا جاوے حسین دے نال, پیار کیتا جاوے آل علی دے نال, پیار کیتا جاوے آل عقیل دے نال, پیار کیتا جاوے آل جعفر دے نال, پیار کیتا جاوے آل آواز دے نال, پیار کیتا جاوے آل رسول دے نال, محبت کیتی جاوے آل رسول دے نال, احترام کیتا جاوے اصحاب رسول دے نال. حضرات پھر اس واسطے اسی کہنے آج کہ پنج تن بھی ہمارے ہیں, سب تن ہی ہمارے ہیں, پنج تن بھی ہمارے ہیں اور سب تن ہی ہمارے ہیں, سب آل اصحاب نبی اللہ کے پیارے ہیں, پنج تن بھی ہمارے ہیں, سب تن ہی ہمارے ہیں, ابو بکر عمر عثمان حیدر ہے میرا ایمان, ابو بکر عمر عثمان حیدر ہے میرا ایمان, میں کیوں نہ ان سے پیار کروں آقا نے سوارے ہیں, پنج تن بھی ہمارے ہیں, سب تن ہی ہمارے ہیں, اور میرا پیر علی حیدر فاتح میدانوں کے, میرا پیر علی حیدر فاتح میدانوں کے, حسنین کریمین جنت ہیں جوانوں کے, زہرا کے وہ پیارے ہیں اور راج دلارے ہیں, پنج تن بھی ہمارے ہیں, سب تن ہی ہمارے ہیں, سب آل اصحاب نبی اللہ کے پیارے ہیں, رضی اللہ عنہم قرآن میں ہے آیا, رضی اللہ عنہم قرآن میں ہے آیا, اور آل کو
کشتی نور آقا نے ہے فرمایا اسلام کے دریا کے اسلام کے دریا کے یہ دونوں ہی کنارے ہیں پانچ تن بھی ہمارے ہیں سب تن ہی ہمارے ہیں اللہ فرماتے ہیں انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا حضرات حسنین کریمین نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام اس طریقے نال پیار کردے نے حسنین کریمین دے نال آقا کتنی محبت کردے نے حسنین کریمین دے نال حضرات ادھر اللہ تبارک و تعالی نے سیدہ فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالی عنہا نو ایک چھوٹا جا لال عطا کیتا ہے نبی پاک علیہ السلام نے نام بھی حسن آپ رکھے آئے آقا علیہ صلات و سلام نے حقیقہ بھی آپ کی تال پھر اگلے سال اللہ تبارک و تعالی نے ایک اور نواسا عطا کیتا ہے میرے نبی نے انہاں دیاں خوشیاں آپ کیتیاں نے آقا فرماندے نے انہاں دے سر دے وال اتار لے جاون اور انہاں دا وزن کر کے انہاں دے بدلے دے اندر چاندی صدقہ کر دیتی جاوے حضرات میرے نبی نے خوشیاں آپ کیتیاں نے حقیقے آپ کیتے نے نبی پاک علیہ السلام دے بارے صحابہ فرماندے نے اکا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان الحسن والحسین بکبشین کبشین جدو حسن پیدا ہویا اے تامی دو دو دمبے سبا کیتے نے جدو حسین پیدا ہوئے نے اودو بھی دو دمبے نبی پاک علیہ السلام نے سبا کیتے نے حضرات نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام حسنین کریمین دے نال کتنی محبت کردے نے حضرات ایک دفعہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام مسلم دے اندر فضائل صحابہ مناقب الحسین حدیث نمبر 283 حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا اس روایت دی راویہ نے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک دن حضرات اس طریقے نال چادر اوڑھی نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے سردیاں دا موسم ہے تے کالے رنگ دی چادر اوڑھی ہوئی ہے او چادر جلو نبی پاک علیہ السلام لیندے نے تے اللہ خوش ہو کے فرماندے نے اللہ فرماندے نے یا ایوہ المزمل کیتے اللہ فرماندے نے یا ایوہ المدثر حضرات اللہ تبارک و تعالی دی پسندیدہ چادر نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے اوڑھی ہے ادھر نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام دے نواسی حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ آئے نے باجا الحسن بن علی فادخلہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام دے نواسی حضرت حسن آئے نے تے آقا فرماندے نے او میرے بیٹا اتنی سردی دے اندر پھر دے جی آقا نے بڑی محبت دے نال اپنی چادر دے اندر لے لیا پھر تھوڑی دیر تو بعد پاجا الحسین ابن علی بعد خالہ پھر حضرت حسین آئے نے رضی اللہ تعالی عنہ نبی پاک علیہ السلام نے انہاں نوں وی اپنی چادر دے اندر لپیٹ کے آ حضرات نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام دے پھر سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ آئے نے پھر فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا یعنی نبی پاک علیہ السلام نے سارے نوں یا ایوہ المدثر یا ایوہ المزمل دی چادر دے اندر لپیٹ لے آئے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے پھر فرمایا ثم قال انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا آقا فرماندے نے اللہ سونے آل میرا علی میری فاطمہ میرا حسن میرا حسین اللہ اے میرے اہل بیت نے اللہ سونے آل انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا اللہ سونے انہاں دے دلاں نوں پاک کر دے اللہ انہاں نوں پاک کر دے میرے اہل بیت نوں پاک کر دے حضرات اسی طریقے حضرت سال بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی
ਤਾਲਣ ਹੋ ਬਿਆਨ ਕਰਦੇ ਨੇ ਜਦੋਂ ਐਤੇ ਮਵਾਲਾ ਨਾਜ਼ਰ ਹੋਈਏ ਲੰਮਾ ਨਜ਼ਲਾ ਹਾਜ਼ਿਲ ਆਯਾਗ ਨਦੂ ਅਬਨਾ ਆਨਾ ਵਾ ਅਬਨਾ ਆਕਮ ਜਦੋਂ ਐਤੇ ਮਵਾਲਾ ਨਾਜ਼ਰ ਹੋਈਏ ਹਜ਼ਰਤ ਇਧਰੋਂ ਗੈਰ ਮੁਸਲਮ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਔਲਾਦ ਨੂੰ ਲਿਆਓ ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਔਲਾਦ ਨੂੰ ਲਿਆਉਂਦੇ ਆ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਅਹਿਲੇ ਬੈਤ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਆਵੋ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਘਰ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਇਸ ਪਹਾੜ ਦੇ ਉੱਤੇ ਖੜ੍ਹੇ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਆ ਅੱਲਾ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਦੁਆ ਕਰਨੇ ਆ ਜਿਹੜਾ ਸੱਚਾ ਹੋਏਗਾ ਬਚ ਜਾਏਗਾ ਜਿਹੜਾ ਝੂਠਾ ਹੋਏਗਾ ਮਰ ਜਾਏਗਾ ਹਜ਼ਰਤ ਜਦੋਂ ਐਤੇ ਮਵਾਲਾ ਨਾਜ਼ਲ ਹੋਈਏ ਇਬਦਾ ਰਸੂਲullah ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਅਲੀਯੰ ਵ ਫਾਤਿਮਾ ਵ ਹਸਨੰ ਵ ਹੁਸੈਨਾ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਨੇ ਅਲੀ ਨੂੰ ਬੁਲਾਇਆ ਹਸਨ ਨੂੰ ਬੁਲਾਇਆ ਹੁਸੈਨ ਨੂੰ ਬੁਲਾਇਆ ਆਪਣੀ ਬੇਟੀ ਫਾਤਿਮਾ ਨੂੰ ਬੁਲਾਇਆ ਤੇ ਬੁਲਾ ਕੇ ਫਕਾਲ ਅੱਲਾਹੁਮਾ ਹਾਉਲਾਈ ਅਹਲੁਲ ਬੈਤੀ ਆਕਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਸੋਹਣਿਆ ਹਾਉਲਾਈ ਅਹਲੁਲ ਬੈਤੀ ਅੱਲਾ ਸੋਹਣਿਆ ਐ ਮੇਰੇ ਅਹਿਲੇ ਬੈਤ ਨੇ ਅੱਲਾ ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਹਿਫਾਜ਼ਤਾਂ ਫਰਮਾ ਲੈ ਹਜ਼ਰਤ ਦੇ ਕੌਣ ਹੁਸਨੈਨ ਕਰੀਮੈਨ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਨਹੁ ਹਜ਼ਰਤ ਕੌਣ ਹੁਸਨੈਨ ਕਰੀਮੈਨ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਨਹੁ ਮੁਸਨਦ ਅਹਿਮਦ ਹਦੀਸ ਨੰਬਰ 530 ਨਬੀ ਪਾਕ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਇੱਕ ਦਿਨ ਇਸ਼ਾ ਦੀ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਾਈ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਆਕਾ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਾਉਂਦੇ ਪਏ ਨੇ ਅਤੇ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਨਵਾਸੀ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦੀ ਮਸਜਿਦ ਦੇ ਅੰਦਰ ਖੇਲਦੇ ਪਏ ਨੇ ਇੱਧਰੋਂ ਨਬੀ ਪਾਕ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਨੇ ਰਕੂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕਿਆਮ ਕੀਤਾ ਕਿਆਮ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਆਕਾ ਸਜਦੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਗਏ ਨੇ ਇਹ ਬੱਚੇ ਦੌੜਦੇ ਦੌੜਦੇ ਨਾਨਾ ਪਾਕ ਦੇ ਕੋਲ ਆਏ ਨੇ ਨਬੀ ਪਾਕ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਦੇ ਕਮਰ ਪਾਕ ਤੇ ਚੜ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਹਜ਼ਰਤ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਨੇ ਸਜਦਾ ਲੰਬਾ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਆਖਰਕਾਰ ਇਹ ਬੱਚੇ ਨਾ ਨੀਚੇ ਉਤਰੇ ਨੇ ਇਧਰੋਂ ਨਬੀ ਪਾਕ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਜਮਾਤ ਕਰਵਾ ਰਹੇ ਨੇ ਨਬੀ ਪਾਕ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਤੋਂ ਸਲਾਮ ਨੇ ਬੜੀ ਪਿਆਰ ਦੇ ਨਾਲ ਬੜੀ ਮੁਹੱਬਤ ਦੇ ਨਾਲ ਨੀਚੇ ਉਤਾਰਿਆ ਆਪਣੀ ਨਮਾਜ਼ ਮੁਕੰਮਲ ਕੀਤੀ ਇਧਰੋਂ ਸਿਆਬਾ ਨੇ ਪਕੜਨਾ ਚਾਹਿਆ ਤੇ ਆਕਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨਾ ਉਹ ਮੇਰੇ ਸਿਆਬਾ ਇਹਨਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਨਾ ਪਕੜਿਆ ਜੇ ਕੁਝ ਨਾ ਆਖਿਆ ਜੇ ਖੇਡ ਲੈਣ ਦਿਓ ਨਾਨੇ ਦੇ ਨਾਲ ਖੇਡ ਲੈਣ ਦਿਓ ਆਪਣੇ ਨਾਨੇ ਦੇ ਨਾਲ ਹਜ਼ਰਤ ਨਬੀ ਪਾਕ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਨੇ ਆਪਣੀ ਗੋਦੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਲਿਆਈ ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਨੇ ਕੀਤੀ ਹੈ ਆਕਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਮਨ ਅਹੱਬਨੀ ਪਾਲਿਯੋ ਹਬੀਬ ਹਾਸੈਨੀ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰਦਾ ਏ ਉਹਨੂੰ ਚਾਹੀਦਾ ਏ ਮੇਰੇ ਹੁਸਨੈਨ ਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਪਿਆਰ ਕਰੇ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰਦਾ ਏ ਉਹਨੂੰ ਚਾਹੀਦਾ ਏ ਮੇਰੇ ਹੁਸਨ ਦੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰੇ ਮੇਰੇ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰੇ ਹਜ਼ਰਤ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਨਮਾਜ਼ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਸ਼ਾ ਦੀ ਨਮਾਜ਼ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਪਣੀ ਗੋਦੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਬਿਠਾ ਕੇ ਆਕਾ ਆਪਣੀ ਉਮਤ ਵਾਸਤੇ ਦੁਆਵਾਂ ਕਰਦੇ ਪਏ ਨੇ ਹਜ਼ਰਤ ਹੁਸਨੈਨ ਕਰੀਮੈਨ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਦੁਆਵਾਂ ਕਰਦੇ ਪਏ ਨੇ ਆਕਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਮਨ ਅਹੱਬਨੀ ਵਾਲਿਯੋ ਹਬੀਬ ਹਾਸੈਨੀ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਏ ਉਹਨੂੰ ਚਾਹੀਦਾ ਏ ਮੇਰੇ ਹਸਨ ਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰੇ ਉਹਨੂੰ ਚਾਹੀਦਾ ਏ ਮੇਰੇ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰੇ ਹਜ਼ਰਤ ਇਸੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਇਸੇ ਹਦੀਸ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅਗਲੀ ਹਜ਼ਰਤ ਅਗਲੀ ਬਾਤ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰੀਏ ਨਬੀ ਪਾਕ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਨੇ ਐ ਅਲਫਾਜ਼ ਕਹਿਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬੂ ਹੁਰੈਰਾ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਹੋ ਅੱਗੇ ਵਧੇ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਆਕਾ ਸੋਹਣਿਆ ਰਾਤ ਦਾ ਕਾਫੀ ਹਿੱਸਾ ਬੀ ਚੁੱਕਿਆ ਆਕਾ ਸੋਹਣਿਆ ਰਾਤ ਦਾ ਕਾਫੀ ਟਾਈਮ ਹੋ ਗਿਆ ਏ ਕਿਉਂ ਨਾ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬੇਟੀ ਫਾਤਿਮਾ ਦੇ ਕੋਲ ਹੀ ਛੱਡਿਆ ਵਾ ਰਾਤ ਦਾ ਟਾਈਮ ਹੋ ਗਿਆ ਏ ਨਬੀ ਪਾਕ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਅਬੂ ਹੁਰੈਰਾ ਲੈ ਜਾ ਤੇ ਅਲੀ ਦੇ ਘਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਛੱਡ ਕੇ ਆ ਜਾ ਫਾਤਿਮਾ ਨੂੰ ਪਕੜਾ ਕੇ ਆਵੀ ਹਜ਼ਰਤ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬੂ ਹੁਰੈਰਾ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਨੂੰ ਬਿਆਨ ਕਰਦੇ ਨੇ ਹਲੇ ਤਿਕਰ ਮੈਂ ਮਸਜਿਦ ਦੇ ਅੰਦਰੋਂ ਨਿਕਲਿਆ ਨਹੀਂ ਦਾ ਹਜ਼ਰਤ ਮੁਸਨਦ ਅਹਿਮਦ ਹਦੀਸ ਨੰਬਰ 530 ਹਜ਼ਰਤ ਅਬੂ ਹੁਰੈਰਾ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਹਲੇ ਤਿਕਰ ਮੈਂ ਮਸਜਿਦ ਦੇ ਅੰਦਰੋਂ ਬਾਹਰ ਨਹੀਂ ਨਿਕਲਿਆ ਆਸਮਾਨਾਂ ਤੋਂ ਬਿਜਲੀ ਚਮਕੀ ਏ ਹਜ਼ਰਤ ਆਸੇ ਪਾਸੇ ਰੋਸ਼ਨੀਆਂ ਹੋ ਗਈਆਂ ਨੇ ਮੈਂ ਹੁਸਨੈਨ ਕਰੀਮੈਨ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਚੱਲ ਪੈਂਦਾ ਮਦੀਨੇ ਦੀਆਂ ਗਲੀਆਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹਜ਼ਰਤ ਹਰ ਪਾਸੇ ਰੋਸ਼ਨੀਆਂ ਹੀ ਰੋਸ਼ਨੀਆਂ ਨੇ ਹਰ ਪਾਸੇ ਰੋਸ਼ਨੀਆਂ ਹੀ ਰੋਸ਼ਨੀਆਂ ਨੇ ਜਦੋਂ ਹਜ਼ਰਤ ਅਲੀ ਪਾਕ ਦਾ ਘਰ ਆ ਜਾਂਦਾ ਏ ਫਾਤਿਮਾ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਬੱਚੇ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਨੇ ਤੇ ਰੋਸ਼ਨੀਆਂ ਖਤਮ ਹੋ ਗਈਆਂ ਨੇ ਹਜ਼ਰਤ ਇਤਨਾ ਮੁਕਾਮ ਅੱਲਾਹ ਤਬਾਰਕ ਵ ਤਾਲਾ ਨੇ ਬਣਾਇਆ ਏ ਹਸਨ ਦਾ ਇਤਨਾ ਮੁਕਾਮ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੇ ਬਣਾਇਆ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਤਾਂ ਤੇ ਆਕਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰਦਾ ਏ ਉਹਨੂੰ ਚਾਹੀਦਾ ਏ ਉਹ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਵੀ ਪਿਆਰ
پیار کرے میرے حسن دے نال بھی پیار کرے میرے حسین دے نال بھی پیار کرے حضرات کون حسنین کریمین رضی اللہ تعالی عنہ ادھر نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام ایک دن جمعہ پڑھاندے پینے جمعہ پڑھاندے آ پڑھاندے آ ادھر حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے انہاں چھوٹے چھوٹے بچیاں نو شہزادیاں نو تیار کیتا اے جاؤ شہزادیو جا کے نانا پاک دے کول جمعہ پڑھ کے آو ادھر نواسے جمعہ پڑھن واسطے آ رہے نے حضرات جمعہ پڑھن واسطے آئے نے تے مسجد دے اندر داخل ہوئے نے لمبیاں لمبیاں کمیزاں پہنیاں نے انہاں نو ٹھڈا لگیا تے نیچے گر جاندے نے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنا ممبر چھڑ دیتا آقا نے اپنا جمعہ چھڑ دیتا جا کے حسن نو پکڑیا جا کے حسین نو پکڑیا اے حضرات میرے نبی اتنا پیار کردے نے میرے نبی نے کسے صحابی نو نہیں آکھیا انہاں بچیاں نو اٹھایا جی بلکہ آقا نے اپنا جمعہ چھڑ دیتا اے حسن دے نال پیار کیتا حسین دے نال پیار کیتا اے وجہ کی اے آقا فرماندے نے جڑا بندہ من احبانی فلی یحبب حسینی جڑا بندہ میرے نال پیار کردا اے اونوں چاہیدا اے حسن دے نال بھی پیار کرے حسین دے نال بھی پیار کرے حضرات آقا نے خطبہ چھڑ دیتا اے اے پھر کون حسنین کریمین اے حسنین دے آنے تے حسنین دے آنے تے ممبر وی چھڑ گیا آقا حسنین دے آنے تے ممبر وی چھڑ گیا آقا دوہاں نواسیاں نوں دوہاں نواسیاں نوں سینے دے نال لایا حسنین نو نبی نے گودی دے وچ کھڑایا حسنین نو نبی نے گودی دے وچ کھڑایا دوہاں دے منہ دے اندر دوہاں دے منہ دے اندر لعاب دین پایا حسنین نو نبی نے گودی دے وچ کھڑایا حسنین دے آنے تے ممبر وی چھڑ گئے آقا حسنین دے آنے تے ممبر وی چھڑ گئے آقا دوہاں نواسیاں نوں دوہاں نواسیاں نوں سینے دے نال لایا حسنین نو نبی نے گودی دے وچ کھڑایا حسن و حسین جنتا سردار دو جہانا حسن و حسین جنت سردار دو جہانا اما فاطمہ نے اما فاطمہ نے عورتاں دی شاہی دا تاج پایا حسنین نو نبی نے گودی دے وچ کھڑایا انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا حضرات کون حسنین کریم ہے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام فرماندے نے احب اللہ من احب حسینا احب اللہ من احب حسینا اللہ سونیا اس بندے دے نال پیار کر جس جڑا بندہ حسین دے نال پیار کردا اے اللہ تو ہی اس بندے دے نال پیار کر جڑا میرے حسنین کریم دے نال پیار کردا اے حضرات کون میرے نبی دے صحابہ اہل بیت دے نال کیویں محبت کیتا کردے حسنین کریم دے نال
حضرات نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام دے بارے مسلم دے اندر حدیث نمبر 283 نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام ایک دن سفید خچر تے سوار ہو کے چلدے جا رہے نے مدینے دیاں گلیاں دے اندر ٹردے آ نبی پاک علیہ السلام دے صحابہ نے ویکھے آ کے درمیان دے اندر آقا بیٹھے نے اگلی سائڈ تے ایک نواسا بیٹھا اے تے پچھلی سائڈ تے ایک نواسا بیٹھا اے سفید رنگ دی خچر اے تے سفید سفید سواریاں بیٹھیاں نے حضرات خچر بھی ایڈا سونا لگدا پیا اے تے آقا بھی بڑے سونے لگدے پے نے تے میرے نبی دے نواسے بھی بڑے سونے لگدے پے نے حضرات حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ فرماندے نے ایک دن میں دیکھیا نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے انہاں نواسیاں نو اپنے کندھیاں تے اٹھایا ہویا اے حضرات نبی پاک علیہ السلام نے کندھیاں تے اٹھایا اے اور کندھیاں تے اٹھا کے تے جناب مدینے دیاں گلیاں دا سیر ہو رہا اے تے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ فرماندے نے نعم الفرس تحکما نعم الفرس تحکما او بچیو کتنیاں قسمتاں والے جی تانوں اللہ تعالی نے سواری کیڈی سونی عطا کیتی اے تے نبی پاک علیہ السلام فرماندے نے عمر و نعم الفرسانی اصل دے اندر گل ہے اگر سواری قیمتی اے تے سوار سواری دے نالوں وی زیادہ قیمتی نے نبی پاک علیہ السلام فرماندے نے اگر سواری ایڈی سونی اے اُتے سوار ہون والے شہزادے بھی بڑے سونے نے حضرات میرے نبی دے صحابہ حسنین کریمین دے نال اس طریقے نال محبت کیتا کردے جیویں آقا فرماندے نے احب اللہ من احب حسین اللہ بھی اس بندے دے نال پیار کردا اے جڑا حسنین کریمین دے نال پیار کردا اے حضرات نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام اپنی حضرات میرے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام اپنے کندھیاں تے اٹھا کے اپنے نواسیاں نوں پیار کیتا کردے حضرات نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام دے نواسے جدوں کندھیاں تے سوار ہوندے نے لوگ ویکھ ویکھ کے حیران ہوندے نے صحابہ حضرات اپنے اپنے انداز دے اندر تعریفاں کردے نے اے حسین تیری ادا تو صدقے حسین تیری وفا تو صدقے حسین تیری ادا تو صدقے حسین تیری وفا تو صدقے جیڑے بوئے تو منگدا رہے اس بوہے والے خدا تو صدقے حسین تیری ادا تو صدقے حسین تیری وفا تو صدقے سوار جس دی رسول بن دے او جیڑے آقا دے پھول بن دے سوار جس دی رسول بن دے او آقا دے سونے پھول بن دے او پھول آلائے پھول آلائے اس پھول دی فضا تو صدقے حضرات حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ ایک دن مدینے دیاں گلیاں دے اندر نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام دے صحابی حضرت ابو بکر دے نال حضرت علی بھی شامل نے حضرات ابو بکر علی اور نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام اس طریقے نال تینے حضرات تینے ساتھی جا رہے نے جنت دے ساتھی جا رہے نے اور چلدیا رستے دے اندر حضرت حسن ملے نے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام دے صحابی حضرت ابو بکر صدیق نے حضرت حسن نو پکڑیا حضرت حسن نو پکڑ کے اپنے کندھیاں تے بٹھا لیا نال پیار کردے نے نال کہندے نے علی حسن تیرے ورگا لگدا ہی نہیں داغ پاویں پتر تیرا ہے پر تیرے جیسا نہیں داغ حضرت علی کہندے نے پھر کدے جیسا ہے تے حضرت علی نو جواب دیتا حضرت ابو بکر کہندے نے اے تے انج لگدا ہے جویں نبی پاک دا ہی بیٹا ہوے نبی پاک علیہ السلام دے نال دی شکل و صورت ملدی ہے حضرات اے کون حسنین کریمین رضی اللہ تعالی عنہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام دے کول ایک صحابی آئے نے جنہاں دا نام اسامہ بن زید رضی اللہ تعالی عنہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام دے صحابی حضرت اسامہ بن زید رات دا کافی حصہ بی چکے آئے سردیاں دا موسم ہے حضرت اسامہ بن زید نے دروازہ کھٹکایا آقا پوچھدے نے پتا کرو کون آیا ہے جواب آیا آقا سونیا اسامہ بن زید آیا ہے زید دا بیٹا اسامہ آیا ہے نبی پاک علیہ السلام فرماندے نے کہ چلو میں جا کے دیکھنا حضرات میرے نبی جس طریقے نال لیٹے سن اس کمبل نو اٹھایا ہے آقا علیہ الصلوۃ والسلام
ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲੀ ਨਹੀਂ। ਆਕਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਹਾਂ ਉਸਾਮਾ ਅੱਲਾ ਤੇਰੇ 'ਤੇ ਵੀ ਰਹਿਮ ਕਰੇ, ਅੱਲਾ ਤੇਰੀ ਮਾਂ 'ਤੇ ਵੀ ਰਹਿਮ ਕਰੇ। ਹਜ਼ਰਤ ਉਸਾਮਾ ਚੱਲ ਪੈਂਦੇ ਨੇ, ਆਕਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਉਸਾਮਾ ਯਾਰ ਗੱਲ 'ਤੇ ਦੱਸ ਕਿਵੇਂ ਆਇਆ ਸੀ। ਆਕਾ ਸੋਹਣਿਆ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜੇ ਕੰਮ ਆਇਆ ਸੀ ਉਹ ਤਾਂ ਹੋ ਗਿਆ। ਆਕਾ ਜੀ ਮੇਰੀ ਅੰਮੀ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਸੀ ਆਕਾ ਦੀ ਸਲਾਤ ਉਹ ਸਲਾਮ ਦੇ ਕੋਲੋਂ ਦੁਆ ਕਰਵਾਉਣੀ ਹੈ, ਅਤੇ ਸੋਹਣਿਆ ਮਹਿਬੂਬਾ ਦੁਆ ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਹੀ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਜੀ। ਨਬੀ ਪਾਕ ਅਲੀ ਸਲਾਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਫਿਰ ਠਹਿਰ ਜਾ, ਅਗਰ ਦੁਆ ਲੈ ਲਈਏ ਤੇਰਾ ਕੰਮ ਤਾਂ ਹੋ ਗਿਆ ਏ, ਹੁਣ ਮੇਰੀ ਵੀ ਗੱਲ ਸੁਣ ਜਾ। ਉਸਾਮਾ ਰਾਤੀ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਆਏ ਸਨ, ਔਰ ਫਰਿਸ਼ਤਿਆਂ ਨੇ ਆ ਕੇ ਮੈਨੂੰ ਪੈਗਾਮ ਦਿੱਤਾ ਏ, ਜਬਰਾਈਲ ਅਮੀਨ ਨੇ ਆ ਕੇ ਮੈਨੂੰ ਪੈਗਾਮ ਦਿੱਤਾ ਏ। ਜਬਰੀਲ ਫਰ ਹਜ਼ਰਾਤ ਨਬੀ ਪਾਕ ਅਲੀ ਸਲਾਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਉਸਾਮਾ ਰਾਤ ਨੂੰ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਇੱਕ ਐਸਾ ਫਰਿਸ਼ਤਾ ਆਇਆ ਏ, ਐਸਾ ਫਰਿਸ਼ਤਾ ਆਇਆ ਏ ਜਿਹੜਾ ਅੱਗੇ ਕਦੇ ਜ਼ਮੀਨ 'ਤੇ ਨਹੀਂ ਆਇਆ। ਉਹਨੇ ਅੱਲਾਹ ਤਬਾਰਕ ਵਤਾਲਾ ਨੂੰ ਆਖਿਆ, ਅੱਲਾਹ ਸੋਹਣਿਆ ਮੈਨੂੰ ਦੁਨੀਆਂ 'ਤੇ ਜਾਣ ਦੀਆਂ ਇਜਾਜ਼ਤਾਂ ਦੇ ਦਿਓ, ਮੈਨੂੰ ਦੁਨੀਆਂ 'ਤੇ ਜਾਣ ਦੀਆਂ ਇਜਾਜ਼ਤਾਂ ਦੇ ਦਿਓ। ਅੱਲਾਹ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਕੀ ਕਰੇਗਾ ਦੁਨੀਆਂ 'ਤੇ ਜਾ ਕੇ, ਅੱਲਾਹ ਜੀ ਮੈਂ ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜਾਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਅਤੇ ਤੇਰਾ ਆਖਰੀ ਮਹਿਬੂਬ ਨਬੀ ਕਰੀਮ ਅਲੀ ਸਲਾਤੋ ਸਲਾਮ ਦਾ ਨਬੀ ਪਾਕ ਅਲੀ ਸਲਾਮ ਦੀ ਜ਼ਿਆਰਤ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ। ਅੱਲਾਹ ਤਬਾਰਕ ਵਤਾਲਾ ਨੇ ਉਸ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਨੂੰ ਆਉਣ ਦੀ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦੇ ਦਿੱਤੀ ਏ, ਅਤੇ ਉਸਾਮਾ ਉਹ ਫਰਿਸ਼ਤਾ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਪਹਿਲੀ ਮਰਤਬਾ ਆਇਆ ਏ, ਉਹ ਦੁਨੀਆਂ 'ਤੇ ਪਹਿਲੀ ਮਰਤਬਾ ਆਇਆ ਏ, ਅਤੇ ਉਹਨੇ ਆ ਕੇ ਮੈਨੂੰ ਸਲਾਮ ਵੀ ਆਖਿਆ ਏ, ਨਾਲ ਇੱਕ ਪੈਗਾਮ ਵੀ ਭੇਜਿਆ। ਆਕਾ ਜੀ ਅੱਲਾਹ ਤਬਾਰਕ ਵਤਾਲਾ ਦਾ ਪੈਗਾਮ ਏ, ਕਿਆਮਤ ਦਾ ਦਿਨ ਹੋਏਗਾ ਤੁਹਾਡੇ ਨਵਾਸੇ ਹਸਨ ਹੁਸੈਨ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਇਹ ਜੰਤੀਆਂ ਦੇ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦੇ ਹੋਣਗੇ, ਤੁਹਾਡੀ ਬੇਟੀ ਫਾਤਿਮਾ ਜੰਤੀ ਔਰਤਾਂ ਦੀ ਸਰਦਾਰ ਹੋਏਗੀ, ਤੁਹਾਡੇ ਚਾਚਾ ਅਮੀਰ ਹਮਜ਼ਾ ਜੰਤੀ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦੇ ਸਰਦਾਰ ਹੋਣਗੇ। ਹਜ਼ਰਤ ਹਜ਼ਰਤ ਉਸਾਮਾ ਬਿਨ ਜ਼ੈਦ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਬਾਰ ਬਾਰ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਸੁਣਦਿਆਂ ਸੁਣਦਿਆਂ ਬਾਰ ਬਾਰ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦੇ ਕੰਬਲ ਦੇ ਵੱਲ ਵੇਖਦੇ ਨੇ, ਅੱਖਾਂ ਦੇ ਵੱਲ ਦੇਖਦੇ ਨੇ। ਆਕਾ ਜੀ ਇੰਝ ਲੱਗਦਾ ਏ ਜਿਵੇਂ ਇਹਦੇ ਅੰਦਰ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਛੁਪੀ ਹੋਈ ਏ। ਆਕਾ ਅਲੀ ਸਲਾਤੋ ਸਲਾਮ ਨੇ ਕੰਬਲ ਸੈਡ 'ਤੇ ਕੀਤਾ, ਆਕਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਲੈ ਉਸਾਮਾ ਤੂੰ ਵੀ ਵੇਖ ਲੈ ਮੈਂ ਕੀ ਲੁਕੋਇਆ ਏ। ਹਜ਼ਰਤ ਹਜ਼ਰਤ ਉਸਾਮਾ ਬਿਨ ਜ਼ੈਦ ਨੇ ਦੇਖਿਆ ਇੱਕ ਸੈਡ 'ਤੇ ਜਨਾਬੇ ਹਸਨ ਸੁੱਤੇ ਪਏ ਨੇ, ਇੱਕ ਸੈਡ 'ਤੇ ਸੈਯਦਨਾ ਹੁਸੈਨ ਸੁੱਤੇ ਪਏ ਨੇ। ਆਕਾ ਜੀ ਇੰਨੀ ਵੀ ਜੁਦਾਈ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਏ, ਚਲੋ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਤੇ ਘਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਛੱਡੇ ਆਉਂਦੇ। ਹਜ਼ਰਤ ਇਤਨਾ ਪਿਆਰ ਕਰਦੇ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਹਸਨ ਦੇ ਨਾਲ, ਇਤਨਾ ਪਿਆਰ ਕਰਦੇ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਨਾਲ। ਆਕਾ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੋ ਸਲਾਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ, ਆਕਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਅੱਲਾਹੁਮਾ ਇੰਨੀ ਉਹਿੱਬੁਹੁਮਾ ਫਅਹਿੱਬਹੁਮਾ ਵਅਹਿੱਬ ਮਨ ਯੁਹਿੱਬੁਹੁਮਾ। ਤਿਰਮਜ਼ੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਆਕਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਅੱਲਾਹੁਮਾ ਇੰਨੀ ਉਹਿੱਬੁਹੁਮਾ ਫਅਹਿੱਬਹੁਮਾ, ਅੱਲਾ ਸੋਹਣਿਆ ਇਹਨਾਂ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਮੈਂ ਵੀ ਪਿਆਰ ਕਰਨਾ, ਅੱਲਾ ਸੋਹਣਿਆ ਤੂੰ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰ। ਵਅਹਿੱਬ ਮਨ ਯੁਹਿੱਬੁਹੁਮਾ, ਅੱਲਾ ਜੀ ਉਸ ਬੰਦੇ ਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਪਿਆਰ ਕਰੋ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰੇ ਹੁਸਨੈਨ ਕਰੀਮ ਮੈਮ ਦੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰਦਾ ਏ। ਕਿਤੇ ਆਕਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਮਨ ਅਹੱਬਲ ਹਸਨ ਵਲ ਹੁਸੈਨਾ ਵਕਦ ਅਹੱਬਾਨੀ, ਜਿਹਨੇ ਮੇਰੇ ਹਸਨ ਦੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕੀਤਾ, ਜਿਹਨੇ ਮੇਰੇ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕੀਤਾ ਇੰਜੀਏ ਵਕਦ ਅਹੱਬਾਨੀ, ਉਹਨੇ ਮੈਂ ਮੁਹੰਮਦ ਦੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕੀਤਾ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ। ਹਜ਼ਰਤ ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਕੁਲ ਇਨ ਕੁੰਤੁਮ ਤੁਹਿਬੂਨ ਅੱਲਾਹ ਫਤਬਿਊਨੀ ਯੁਹਿਬਕੁਮ ਅੱਲਾਹ। ਉਹ ਲੋਕੋ ਅਗਰ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਅੱਲਾ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰੇ, ਅਗਰ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਅੱਲਾਹ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰੇ ਫਿਰ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦੇ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰੋ। ਅਤੇ ਨਬੀ ਪਾਕ ਕੀ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਅਗਰ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਨਬੀ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰੇ ਫਿਰ ਮੇਰੇ ਹਸਨ ਦੇ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰੋ, ਫਿਰ ਮੇਰੇ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰੋ। ਅਦਰਾਦ ਹੁਸਨੈਨ ਕਰੀਮ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਇਮਾਮ ਦਾ ਈਸਾਈ ਇਮਾਨ ਵਾਲੇ ਜਦੋਂ ਪੜ੍ਹਦੇ ਨੇ ਅੱਲਾਹੁਮਾ ਸੱਲਿ ਅਲਾ ਮੁਹੰਮਦ ਵਅਲਾ ਆਲਿ ਮੁਹੰਮਦ ਕਮਾ ਸੱਲੈਤਾ ਅਲਾ ਇਬਰਾਹੀਮ ਵਅਲਾ ਆਲਿ ਇਬਰਾਹੀਮ, ਅੱਲਾਹੁਮਾ ਸੱਲਿ ਅਲਾ ਮੁਹੰਮਦ ਵਅਲਾ ਆਲਿ ਮੁਹੰਮਦ। ਅਦਰਾਬ ਜਦੋਂ ਦਰੂਦ ਪੜ੍ਹਦੇ ਨੇ ਅਹਿਲੇ ਬੈਤ ਦੇ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਦਾ ਇਜ਼ਹਾਰ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਅਹਿਲੇ ਬੈਤ ਦੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਦਾ ਇਜ਼ਹਾਰ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਅਦਰਾਤ ਹੁਸਨੈਨ ਕਰੀਮੈਨ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਇਮਾਮ ਦਾ ਹਿੱਸਾ ਏ। ਅਦਰਾਤ ਨਬੀ ਪਾਕ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੋ ਸਲਾਮ ਨੇ ਮੁਸਨਦ ਅਹਿਮਦ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹਦੀਸ ਏ, ਨਬੀ ਪਾਕ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੋ ਸਲਾਮ ਨੇ ਹੁਸਨੈਨ ਕਰੀਮੈਨ ਦਾ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਬਾਜ਼ੂ
پکڑیائی آقا نے حسن حسین دا ہاتھ پکڑ کے فرمایائی آقا فرمان دینے من احبانی و احب آزینی جڑا بندہ میرے نال پیار کرنا چاہدائی انہوں چاہدائی میری اینہ دو نشزادیاں دینا بھی پیار کری جڑا میرے نال محبت اظہار کردائی او اینہ شزادیاں دینا بھی محبت اظہار کری و آبا آہما اور جڑا میرے نال پیار کردائی انہوں چاہدائی ایلے باپ علی دینا بھی پیار کری و اما آہما اور جڑا انہ دینا پیار کردائی انہوں چاہدائی انہ دی والدہ فاطمہ دینا بھی پیار کری اگے آقا علیہ السلام نے فرمایا مسند احمد اندر نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا جڑا بندہ میرے نال پیار کرے گا میرے حسن دے نال پیار کرے گا میرے حسین دے نال پیار کرے گا فاطمہ دے نال پیار دا اظہار کرے گا حضرت علی دے نال محبت کرے گا آقا فرماندے نے کان مائی فی درجاتی یوم القیامت قیامت دا دن ہوئے گا اللہ تبارک و تعالی انہوں ایسے ایسے درجات عطا کرے گا حسنین کریم احمدی محبت دی خاطر اللہ تبارک و تعالی انہوں درجات عطا کرے گا اہل بیت دے نال پیار کرن دی وجہ تو حضرات کون حسنین کریم احمد رضی اللہ تعالی عنہ حضرات میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام ایک دن نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام دے گھر دے اندر حضرت حسن حسین آئی نی نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام گھر دے اندر تشریف فرما نے دوپہر دا وقت ہی نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا بیٹا حسن پتہ لگ جاندا اے تیرے اندر طاقت زیادہ اے یا حسین دے اندر طاقت زیادہ اے دوویں رل کے کشتی کرو حضرات انہاں دونوں شہزادیاں نوں لڑانا شروع کر دیتا کشتی شروع ہو گئی ہے حضرت حسن نے حسین نوں پکڑیا اے حسین نے حسن نو پکڑے تے کشتی کر دے پینی ادھر سیدہ جناب عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کول بیٹھیاں نے کشتی دیکھی جاندیاں نے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام اور حضرت عائشہ گیم دیکھ دے پینی حضرت حسن تے حسین کشتی کر دے پینی آقا علیہ الصلوۃ والسلام بار بار کہندے نے خود یا حسن خود یا حسن او بیٹا حسن ادھروں دی پکڑ حسین نو او بیٹا حسن ادھروں دی پکڑ حسین نو تے حضرت عائشہ فرماندیاں نے آقا سونے آل کلے حسن دے نال ہی پیار کر دے جی کلے حسن ہی وال دسی جاندے جی حسین نو کیوں نہیں کہندے حسین تو ادھروں دی پکڑ حسین تو اینج کر کے پکڑ حسن نو آقا فرماندے نے عائشہ کلے آپا ہی کشتی نہیں دیکھ دے پے بلکہ اللہ دی رحمت دا فرشتہ جبرائیل امین بھی آیا اے او بھی انہاں دی کشتی ویکھدا پیا اے ادھروں میں کنا خوش یا حسن ادھر جبریل کہندا ہے خود یا حسین ادھر میں کہنا حسن ادھر دی پکڑ ادھر جبریل حسین نو کہندا ہے حسین اینو ادھر دی پکڑ حضرات کتنی عظمتاں والے نے جنہ دا نانا بھی عظمتاں والا جنہ دا بابا بھی عظمتاں والا جنہ دی ماما بھی عظمتاں والی ہے جڑے نواسے بھی عظمتاں والے نے حضرات ایویں تے نہیں جاندا زمان فا فاطمانوں بڑیا شان والا بابا فاطمان دا ایویں تے نہیں جاندا نانا حسن نو ایویں تے نہیں جاندا زمانہ حسین نو بڑیا شان والا اے نانا حسین دا انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا حضرات کون حسنین کریمین اے حسن و حسین دے نام دی نہیں ملدی مثال حسن و حسین دے نام دی نہیں ملدی مثال سونے نبی دے کرانے دی نہیں ملدی مثال رب نے حسن دا شان ودایا حسنین نے آلہ رتبہ پایا کربل چ سر نو کٹانے دی نہیں ملدی
دی مثال حسن و حسین دے نانے دی نہیں مل دی مثال انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت و یطہرکم تطہیرا حضرات کون حسین کریم آخری بعد نبی پاک علی صلی اللہ علیہ وسلم رات دا وقت تے حضرت علی دے گھر دے اندر آئے نی اپنی بیٹی فاطمہ دے گھر دے اندر آئے نی حضرات نبی پاک علیہ السلام جدو گھر دے اندر آئے نی راغ تے حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پانی منگے آئے فرمایا نانا جی پانی دیا جی تے نبی پاک علیہ السلام نے برتن اٹھایا تے پانی دے مشکیزے دے کول گئے نے مشکیزہ دیکھیا تے خالی نظر آیا پوچھے علی پانی ہے کہ کوئی نہیں فرمایا آقا جی اج سارا دن پانی دی تلاش دے اندر رہے ہاں پانی نہیں ملے آج نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا میرے حسن نے تے پانی منگیا ہے لیکن گھر دے اندر پانی نہیں دال آقا علیہ الصلوۃ والسلام اسے برتن نو لے کے ایک ایسی بکری دے کول گئے نے جڑی حضرت علی دے گھر دے اندر تے بنی ہے لیکن او دودھ نہیں دے سکدی ہے نبی پاک علیہ السلام نے نبوت والا برکتاں والا ہاتھ ماریا بکری دے اوتے اور اسی طریقے نال دودھ چوڑنا شروع کر دیتا نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے اس برتن دے اندر دودھ پایا ہے تے لے آ کے آقا علیہ السلام دے چار پائی دے قریب آئے نے بستر دے قریب آئے نے ادھر حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ جلدی دے نال اٹھ کے بیٹھ جاندے نے میرا نانا دودھ لے کے آیا ہے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام دے وال ہاتھ ودایا ہے آقا علیہ السلام نے ہاتھ پیچھے کر دیتا آقا نے حسن نو دودھ پکڑا دیتا ہے تے سیدہ فاطمہ کہندیاں نے آقا جی حسین دے نال وی تے بڑا پیار کر دے جی اج حسین نو پیچھے کیوں کر دیتا ہے آقا فرماندے نے حسین نو پیچھے نہیں کیتا بلکہ اصل دے اندر پہلے منگیا ہی حسن نے حضرات اتنی محبت کر دی حسنین کریمین دے نال آقا علیہ الصلوۃ والسلام میرے نبی پیاس برداشت نہیں کر دی نے حضرات اسی طریقے نال ایک ہور بڑی لمبی روایت ہے جدے اندر نبی پاک علیہ السلام نے اپنی زبان چ سا کے حضرت حسنین کریمین دی بھوک تے پیاس نو دور کیتا ہے حضرات نبی پاک علیہ السلام دے صحابہ وی حسنین دے نال پیار کر دی نے ایک دن حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے کپڑے تقسیم کیتے نے صحابہ دی اولاد دے اندر اور اسی طریقے نال حضرت حسن تے حسین دے کپڑے روک لے نے لوکاں نے پوچھا حسنین کریمین نو کپڑے کیوں نہیں دیتے گئے عمر کہندے نے اے کپڑے انہاں دی شان دے مطابق نہیں دی حضرت عمر نے اپنے ذاتی پیسے بھر کے یمن دے اندر اعلیٰ تے برانڈڈ قسم دے کپڑے منگوائے نے حسنین کریمین دے دتے نے حضرات کی بیان کرا حسن حسین دی شان اللہ تب حضرات نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے بڑا مقام بیان فرمایا ہے اللہ دا قرآن کہندا ہے انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت و یطہرکم تطہیرا حضرات کون حسنین کریمین کہ چین دیندا ہے قرار دیندا ہے نہ حسین دا سینہ ٹھار دیندا ہے چین دیندا اے قرار دیندا اے نا حسین دا سینہ ٹھار دیندا اے اوناں نوں نال موڈیا تے چیندا سو رب دی بڑے بوس دیندا زباں چ سا کے بھوک اتار دیندا اے نا حسین دا سینہ ٹھار دیندا اے ساڈا عقیدہ تے ساڈا یقین چنگا لگدا اودے نانے دا دینے جگر مومن دا ٹھار دیندا اے نا حسین دا سینہ ٹھار دیندا اے اور عقیدہ تے ساڈا ایمان کربل چ
ਪੜਿਆ ਹੁਸਨੈਨ ਕੁਰਾਨੇ ਸਾਡਾ ਅਕੀਦਾ ਤੇ ਸਾਡਾ ਇਮਾਨੇ ਕਰਬਲਾ ਚ ਪੜਿਆ ਹੁਸੈਨ ਕੁਰਾਨੇ ਸਾਰਾ ਖਾਨਦਾਨ ਸਾਰਾ ਖਾਨਦਾਨ ਜਿਹੜਾ ਵਾਰ ਦਿੰਦਾ ਏ ਨਾ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਸੀਨ ਠਾਰ ਦਿੰਦਾ ਏ ਇਨਮਾ ਯੁਰੀਦੁਲਾਹੁ ਲਿਯੁਜ਼ਹਿਬ ਅਨਕੁਮ ਰਿਜ਼ਾ ਅਹਲਲ ਬੈਤ ਵਯੁਤਹਿਰਕੁਮ ਤਤਹੀਰਾ